बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्सहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हक बाहू ऑफिशियल के नाजरीन को आपका मेज़बान खालिद कमर अपने नए मौजू दरबार आलिया हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के 7वें सज्जादा नशीन हज़रत मोहम्मद अमीर सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह के अहवाल और करामात के पहला हिस्सा में खुशामदीद कहता है। तो आइए चलते हैं अपने मौजू की तरफ। दरबार आलिया सुल्तानुल फ़ुक़रा हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के छठे सज्जादा नशीन हज़रत सुल्तान नूर अहमद रहमतुल्लाह अलैह के 2 फर्जंद थे। आप रहमतुल्लाह अलैह के बड़े फर्जंद का इसमें मुबारक हाफ़िज़ नूर सुल्तान और छोटे फर्जंद का इसमें मुबारक हज़रत मोहम्मद अमीर सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह था। हज़रत सुल्तान नूर अहमद रहमतुल्लाह अलैह की हयात मुबारका में ही आपके बड़े फर्जंद हाफ़िज़ नूर सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह दुनिया से पर्दा फरमा गए, जबकि हाफ़िज़ नूर सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह के बेटे सुल्तान दोस्त मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह जवान भी थे और शादीशुदा भी थे। हज़रत सुल्तान नूर अहमद रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी हयात मुबारका में ही 69 बरस की उम्र में मुअर्रखा 19/6/1915 को अपना वसीयतनामा तहरीर फरमाया, जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसके ज़रिए अपने छोटे फर्जंद हज़रत मोहम्मद अमीर सुल्तान को अपना जानशीन नामज़द फरमा दिया। आप रहमतुल्लाह अलैह का विसाल 15/3/1920 को हुआ, जिसके बाद आप रहमतुल्लाह अलैह के फर्जंद हज़रत मोहम्मद अमीर सुल्तान ने बतौर सज्जादा नशीन 7वें की ज़िम्मेदारी संभाल ली। 7वें सज्जादा नशीन के हवाला से साहबजादा सुल्तान अरशदुल कादरी लिखते हैं कि आप रहमतुल्लाह अलैह सुल्तानुल आरिफीन हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की 7वीं पुश्त में से थे और 7वें साहिब सज्जादा थे। हज़रत मोहम्मद अमीर सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह की विलादत बासआदत 1871 में हुई, जबकि आप रहमतुल्लाह अलैह ने 7वें सज्जादा नशीनी की ज़िम्मेदारी संभाली तो उस वक़्त आपकी उम्र 48 बरस थी। आप रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत जाज़िब नज़र थी। आप रहमतुल्लाह अलैह कद आवर, बाहिम्मत और जमालियाती हुस्न के मालिक थे। इलाका लिये का एक गांव में आपके वालिद ग्रामी हज़रत सुल्तान नूर अहमद रहमतुल्लाह अलैह का रकबा था, जिसके कुछ हिस्सा में जंगलात थे। हज़रत साहब रहमतुल्लाह अलैह ने इस रकबा को आबाद करना चाहा। इस बना पर इस ज़मीन में से जंगलात को उखाड़ फेंकने की ज़रूरत पेश आई। इस गरज से हज़रत सुल्तान नूर अहमद रहमतुल्लाह अलैह ने कुछ लोग रवाना फरमाए, जिन्होंने वहां पहुंचकर जंगल उखाड़ना शुरू कर दिया। एक रोज़ वहां से एक खिदमतगार हज़रत सुल्तान नूर अहमद रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाज़िर हुआ और अर्ज़ की कि वहां पर खजूर के एक तना आवर दरख्त को गिराया गया है। उसका मुठ ज़मीन से बाहर निकालने के लिए बहुत ज़ोर लगाया गया है, मगर वो निकल ही नहीं रहा। हज़रत सुल्तान नूर अहमद रहमतुल्लाह अलैह ने इस काम को सरअंजाम देने के लिए मज़ीद जवान रवाना किए। चंद यौम के बाद वो जवान भी वापस लौटे। हज़रत साहब रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में अर्ज़ गुज़ार हुए कि हम कोशिश करते और ज़ोर लगाते रहे, मगर वो मुठ निकलने का नाम ही नहीं लेता। मेहनत कशों और मज़दूरों की गुफ्तगू सुनकर हज़रत मोहम्मद अमीर सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह ने अपने फ़कीर सैयद बाग़ अली शाह को बुलाया और लिया की जानब जाने के लिए तैयारी का हुक्म दिया। इस तरह 1-2 दिन के बाद हज़रत मोहम्मद अमीर सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह सैयद बाग़ अली शाह रहमतुल्लाह अलैह को हमरा लेकर लिया की जानब रवाना हुए। मौका पर पहुंचकर उस मुट्ठी का जायज़ा लिया। सैयद बाग़ अली शाह रहमतुल्लाह अलैह को फरमाया कि इस मुठ और तने के नीचे से मिट्टी खोदो। सैयद बाग़ अली शाह ने ऐसा ही किया तो मुठ और तने के नीचे कुछ खला पैदा हुआ। हज़रत मोहम्मद अमीर सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह इस खला में दाखिल हुए। मुठ के करीब तने के नीचे अपना कंधा दिया और अपने हाथ रखे, ज़ोर लगाया और बुलंद आवाज़ में अल्लाहू पुकारा।
چند ہی لمحات میں کھجور کا وہ مڈ زمین سے باہر آ گیا۔ اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ واپس دربار شریف پہنچے۔ حضرت سلطان نور احمد رحمۃ اللہ علیہ کو جب اس واقعہ کی آگاہی ہوئی تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت محمد امیر سلطان رحمۃ اللہ علیہ کو بلا کر فرمایا کہ بیٹا، اپنی کرامات کو اس طرح ظاہر کرنا مناسب نہیں ہوتا، آئندہ کے لیے احتیاط کیا کریں۔ سلطان الفقراء حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کے مزار مبارک کی تیسرے اور موجودہ مقام پر منتقلی کا عمل سجادہ نشین چھٹے حضرت سلطان نور احمد رحمۃ اللہ علیہ کے دور سجادہ نشینی میں شروع ہوا۔ حضرت سلطان نور احمد رحمۃ اللہ علیہ چونکہ عمر رسیدہ تھے، اس لیے آپ رحمۃ اللہ علیہ نے دربار عالیہ کے تعمیری کام کی نگرانی اپنے فرزند حضرت محمد امیر سلطان رحمۃ اللہ علیہ کے سپرد فرمائی۔ حضرت محمد امیر سلطان رحمۃ اللہ علیہ نے دربار عالیہ کے نقشہ سے لے کر محل شریف کی تزئین تک تمام کام اپنی نگرانی میں کرائے۔ اس دور میں جب بھاری اور وزنی سامان لانے کی سہولیات بھی میسر نہ تھیں، لیکن آپ رحمۃ اللہ علیہ نے تمام تر قیمتی سامان دور دراز علاقہ جات سے درآمد کیا اور تمام تر تعمیرات مکمل کرائیں۔ یہ تمام کام آپ رحمۃ اللہ علیہ نے انتہائی محنت، توجہ اور دانش مندی سے سر انجام دیا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے والد حضرت سلطان نور احمد رحمۃ اللہ علیہ کے وصال کے بعد بھی اس کام کو جاری رکھا۔ دربار عالیہ کی تعمیر و تزئین کی تکمیل اپنا رحمۃ اللہ علیہ کے دور سجادگی میں مکمل ہوئی۔ محل شریف کے بیرونی اور اندرونی حصہ میں نیلی، زرد اور سبز کانسی کاری سے خوبصورت و نفیس آرائش کے علاوہ آیات قرآنی اور روح پرور اشعار سے تزئین آپ رحمۃ اللہ علیہ کے خوش ذوق، دور اندیش، حامل جمالیات، باریک بین جزیات پر نظر رکھنے والے اور عالم و عارف ہونے کا بین ثبوت ہے۔ محل شریف کے اندرونی حصہ اور چھت میں اعلیٰ رنگوں سے اسم اللہ اور اسم ہو اس خوبصورتی اور حسن ترتیب سے منقش کیے گئے ہیں کہ محل شریف کی اندرونی فضا اللہ ہو کے ذکر سے منور و معطر محسوس ہوتی ہے۔ حضرت محمد امیر سلطان رحمۃ اللہ علیہ کے اس کام کو دیکھ کر اس بات کا پختہ یقین ہو جاتا ہے کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ صاحب ذکر و فکر، اسرار رموز الہی سے واقف ہیں۔ بلند مرتبت روحانی شخصیت ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کو سلطان الفقراء کی تعلیمات سے منسلک ہونے کا شرف بھی حاصل تھا۔ ساتویں سجادہ نشین حضرت محمد امیر سلطان رحمۃ اللہ علیہ اسرار رموز الہی سے منسلک ہونے کے سبب بلند مرتبہ روحانی شخصیت کے مالک تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے سلطان الفقراء کے روحانی فیض کو عام کرنے کا سلسلہ جاری و ساری رکھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ طالبان حق کو ان کی استطاعت کے مطابق فیض پہنچاتے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ پیکر حسن و جمال تھے، حسن خلق، حسن شفقت، حسن ملاقات، حسن معاملہ، حسن گفتار آپ رحمۃ اللہ علیہ کا خاصہ تھا۔ تدبر، فہم و فراست، استقامت، ضبط نفس، صبر و تحمل، پاکیزگی اور عبادت آپ رحمۃ اللہ علیہ کا معمول تھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ صرف نام ہی کے نہیں بلکہ فقر و روحانیت میں بھی امیر تھے۔ حضرت سید لال شاہ ہمدانی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت بابا جمعہ شاہ رحمۃ اللہ علیہ، حضرت پیر زمان شاہ رحمۃ اللہ علیہ، حضرت پیر باغ علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے علاوہ لاتعداد خوش نصیبوں کو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے روحانیت کے اعلیٰ مقامات کا حامل بنایا۔ حضرت محمد امیر سلطان رحمۃ اللہ علیہ کو شاعری سے شغف اپنے جد امجد سلطان الفقراء سے ورثہ میں ملا تھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مادری زبان کے علاوہ اردو اور فارسی میں بھی منظوم کلام لکھا۔ اصناف سخن میں سے آپ رحمۃ اللہ علیہ نے مولود شریف، منقبت، مناجات،
مدح، دوہڑے اور بحر طویل میں ابیات بھی لکھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے منظوم کلام کو پہلی بار آپ رحمۃ اللہ علیہ کے ایک مرید حضرت غلام حیدر نے 1350 ہجری بمطابق 1931 عیسوی میں لاہور سے چھپوایا۔ اس مجموعہ کو دیوان امیر کا نام دیا گیا۔ حضرت محمد امیر سلطان رحمۃ اللہ علیہ کے منظوم کلام میں سے ایک منقبت دربار عالیہ کے جنوبی دروازہ کی ڈیوڑی جو بجانب لنگر خانہ میں تحریر شدہ ہے۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ اسی موضوع کے دوسرا حصہ میں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔